आला हजरत हमारी जान है, आला हजरत हमारी जान है, आला हजरत। मैं ये अर्ज कर रहा था कि सरकार गौसे आजम रज़ी अल्लाह तबारक व तआला की तालीमात क्या है और आपने हमको क्या तालीम अता फरमाई। आज होता है ना भाई, नियाज तो होती है और नियाज के अंदर आपके वहां महाराष्ट्र में होती है नियाज, गौसे आजम के नाम पे होती है ना, नियाज होती है, लेकिन न्याज के अंदर खाना खिलाने से पहले सोचते नहीं किसको खिलाना चाहिए किसको नहीं खिलाना चाहिए, है? किसको खिलाना चाहिए किसको नहीं खिलाना चाहिए उसके बारे में नहीं सोचते। बड़े बड़े देवबंदी भी आकर खा के निकल जाते हैं, देवबंदी वहां भी ये आते हैं आकर खाना खा के निकल जाते हैं, हालांकि वो खुद माअज़ल्लाह सरकार गौसे आजम के नाम की पातिया को हराम कहते हैं, यानी न्याज को हराम कहते हैं। अब न्याज को हराम भी कहे और हराम कहने के बाद खाए तो वो क्या होगा, हराम खोर होगा कि नहीं, यानी हराम कहते और हराम कहने के बाद अगर खा ले तो वो हराम खोरी तो होगा। और ये जो कहते हैं ना कि भाई हम तो न्याज का खाना नहीं खाते, ये हराम है, हम तो उससे बचते हैं परहेज करते हैं, तो हुजूर मुहद्दिस कबीर एक प्यारा जुमला इरशाद फरमाते, आप फरमाते हैं कि कोई अगर कहे ना कि फातिहा का खाना हम नहीं खाते हैं तो तुम परेशान क्यों होते हो, बेचैन क्यों होते हो, उसने गलत क्या कहा है। वो ये कहता है कि फातिहा का खाना मैं खा नहीं सकता, मेरे लिए हराम है, तो उसने गलत थोड़ी कहा। हुजूर मुहद्दिस कबीर फरमाते कि हदीस पाक में जब हमारे आका ने फरमा दिया कि जिस खाने पर बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ ली जाती है वो खाना शैतान पे हराम हो जाता है, तालीम दी गई है ना, यानी खाने के ऊपर बिस्मिल्लाह शरीफ को पढ़ो, हमारे आका ने ये तालीम दी। क्यों तालीम अता फरमाई, हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये तालीम दी कि जब तुम खाने के लिए बैठो और तुम चाहते हो कि तुम्हारे खाने में शैतान शरीक न हो तो बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ लो, क्योंकि बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ ली जाती है ना तो गोया कि वो खाने के ऊपर ऐसे हिसार हो जाता है कि शैतान से वो खाना बच जाता है। अब हम गौसे आजम की नियाज करते हैं तो चाहे बकरा ज़बह करें चाहे कोई और हलाल जानवर ज़बह करें तो हम गौसे आजम के नाम पर ज़बह नहीं करते हैं, बल्कि बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर कह के ज़बह करते हैं और उसके बाद फातिहा देते हैं। ईसाने सवाब ये सरकार गौसे आजम के नाम के ऊपर किया जाता है। तो क्या खाने के ऊपर गाना बाजा होता है कि देवबंदी कहता है कि हम नहीं खाएंगे, क्या उसके ऊपर और कोई खुराफात होती है तो कहता है कि हम नहीं खाएंगे। अरे उसके ऊपर कुरान को तिलावत किया जाता है, बिस्मिल्लाह शरीफ को पढ़ा जाता है, लेकिन तू ये कहता है कि नहीं हम तो हराम ही कहते हैं। तो हमने कहा तूने खुद फैसला कर लिया, तेरा ताल्लुक किस जमात के साथ है, तू ये कहता है कि ये हराम है, तो गोया कि तूने ये बता दिया कि तू ये खाना खा ही नहीं सकता है। क्यों कि जिस खाने पर बिस्मिल्लाह पढ़ ली जाती है हदीस पाक की रोशनी में ऐसे खाने को शैतान पे हराम कर दिया जाता है, ऐसे खाने को शैतान के ऊपर हराम कर दिया जाता है। और फिर ये कहते हैं नजर नियाज के हवाले से आपको एक बात बताओ कि फातिहा के हवाले से तरह तरह की बात होती है, यानी इनको अगर खिचड़ा बनाओ ना तब भी दलील देने की कि ये जायज कैसे, बिरयानी बनाओ तब भी दलील दो, दाल पुलाव बनाओ तब भी दलील दो। किसने खिचड़ा बनाया, अरे भाई उसमें जो गेहूं डाले गए हैं वो जायज कमाई के, चावल है वो जायज कमाई के, गोश्त है वो हलाल है। अब खिचड़े में जितनी चीजें डाली जाती है ना, अगर उसकी जगह पर और 50 चीजों को भी अगर मिला दे तो हराम तुम कहते कैसे हो, वो समझ में नहीं आता है। मिसाल के तौर पर बिरयानी को रोटी के साथ खाया जाता है, आपके वहां खाते हैं बिरयानी को रोटी के साथ खाते हैं, नहीं खाते हैं ना, लेकिन कोई आदमी ऐसा है कि बिरयानी को रोटी के साथ खाने लगे तो आप ये कहेंगे तो हराम खाता है, ये कहेंगे हा? अरे भाई बिरयानी के अंदर जितनी चीजें हैं वो हलाल है और रोटी है वो भी हलाल है, तो अगर उसने रोटी को मिलाकर खा भी लिया तो उसमें कौन सा जुर्म हो गया कि तुम नाजायज और हराम होने का फतवा देते हो।
آخر کون سا جرم ہو گیا؟ لیکن یہ کہ ان کا معاملہ یہ ہے کہ سرکار غوث اعظم رضی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف اگر نیاز کو منسوخ کر دیا جائے تو حرام کہتے ہیں، اور پھر یہ کہتے ہیں کہ اس کے اوپر دلائل کو قائم کیا جائے۔ تو میں صرف 2 دلیلیں دے کر اپنی گفتگو کو آگے بڑھاؤں کہ ہمارے لیے ایثار ثواب کرنے کے لیے اتنا کافی ہے کہ ہم جس کے لیے ایثار ثواب کرتے ہیں وہ مسلمان کے لیے کرتے ہیں۔ ہمارا ایثار ثواب یہ مسلمان کے لیے ہوتا ہے۔ ابو داؤد شریف کی روایت ہے، اس میں غالباً غلاموں کا ذکر ہے، عاص بن وائل کے بارے میں ہے، توجہ سے سماعت فرمائے کہ عاص بن وائل جو ہے نا وہ کافر تھا، اور اس کے 2 لڑکے وہ صحابی تھے۔ وہ جب مرنے کا وقت آیا تو اس نے کہا تھا کہ میری طرف سے 100 غلام کو دونوں مل کر آزاد کر دینا، 100 غلام کو میری طرف سے آزاد کر دینا۔ مرنے سے پہلے اس نے اپنے 2 بچوں کو کہا، ایک نے اپنے حصے کے غلاموں کو آزاد کیا اور دوسرے نے یہ سوچا آزاد کرنے سے پہلے کہ چلو چل کر نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عریضہ رکھے کہ کیا کرنا چاہیے۔ تو جب ہمارے آقا کی بارگاہ میں عاص بن وائل کا لڑکا یعنی جو صحابی رسول پہ پہنچے اور سوال کیا کہ یا رسول اللہ علیہ السلام میرا باپ مر گیا، اس نے یہ وصیت کی تھی، کیا کیا جائے؟ تو سماعت فرمائے، ہمارے آقا نے فرمایا انہو لو کان مسلما، اگر وہ مرنے والا مسلمان ہوتا فاعتقتم عنہ، چاہے تم اس کی طرف سے غلام آزاد کرتے، او حجزتم عنہ، چاہے تم اس کی طرف سے حج کرتے، او تصدقتم عنہ، چاہے تم اس کی طرف سے صدقہ کرتے، بلغہ ذالک، اسے اس کا ثواب پہنچ جاتا۔ اب اس میں ہمارے آقا نے کیا فرمایا؟ ایثار ثواب کرنے کے لیے ایک شرط بیان فرمائی، اور وہ شرط کیا ہے کہ مرنے والے کا مسلمان ہونا۔ کیا شرط ہے؟ مرنے والے کا مسلمان ہونا۔ اب جتنے بھی سنی ہیں الحمدللہ ہم کسی کافر کے نام پر ایثار ثواب نہیں کرتے ہیں، نہ تو دیوبندی کے اشرف علی کے نام پر ہوتا ہے، نہ تو رشید کے نام پر ہوتا ہے، نہ تو خلیل کے نام پر ہوتا ہے، نہ تو قاسم کے نام پر ہوتا ہے۔ اگر سنی ایثار ثواب کرتا ہے، اگر لنگر کرتا ہے تو غوث اعظم کے نام پر کرتا ہے۔ سنی اگر لنگر کرتا ہے تو غریب نواز کے نام پر کرتا ہے۔ سنی اگر لنگر کرتا ہے تو مخدوم اشرف کے نام پر کرتا ہے، یعنی اللہ کے جو محبوب بندے ہوتے ہیں ان کے نام پر ہوتا ہے۔ یا ہمارے خاندان میں جن سنیوں کا انتقال ہو جاتا ہے ان کے نام پر ایثار ثواب کیا جاتا ہے۔ ان کو اگر یہ جواب دیا جائے تو کتے کی دم کی طرح پھر ایک سوال اور ہوتا ہے کہ بھائی چلیے ایثار ثواب یعنی ثواب کا پہنچانا، ثواب جو آپ پہنچاتے ہیں، تو ثواب آپ غوث اعظم کے نام پر فاتحہ کیوں دیتے ہیں؟ غوث اعظم تو بے گناہ ہے۔ آپ کہتے ہیں کہ غوث اعظم نے اتنوں کو ولی بنایا، تو غوث اعظم کو ایثار ثواب کی کیا ضرورت؟ غریب نواز اتنے متقی تھے، نہ جانے کتنے لوگوں کو کلمہ پڑھایا، غریب نواز کی چھتری بنانے کی کیا ضرورت؟ تو ہم اس کو الزام میں ایک جواب یہ کہتے ہیں کہ ایثار ثواب جو ہوتا ہے نا وہ صرف جس کے نام پر کیا جائے اس کی بخشش کے لیے نہیں ہوتا ہے، صرف مقصد یہ نہیں ہوتا ہے کہ اس کی بخشش ہو جائے، ورنہ اگر ایسا ہے تو پوری دیوبندی جماعت سوچے کہ جب کوئی بڑا مر جاتا ہے تب وہ نماز جنازہ پڑھتے ہیں، اور چھوٹا بچہ اگر مر جائے مثال کے طور پر 1 سیکنڈ کے لیے اس نے دنیا میں آ کر سانس لی اور وہ مر گیا تو اس کی نماز جنازہ پڑھی جاتی ہے۔ تو نماز جنازہ میں کیا ہوتا ہے؟ مغفرت کی دعا ہوتی ہے نا، مغفرت کی دعا ہوتی ہے نا۔ اب وہ بچے کی نماز جنازہ کو پڑھا جاتا ہے، تو جہاں پر ہم کو یہ کہتے ہیں کہ غوث اعظم بے گناہ ہے تو ان کے لیے ایثار ثواب کی کیا ضرورت؟ تو ہم یہ کہتے ہیں کہ آدمی بالغ ہو جائے، اس کی نماز جنازہ پڑھی جاتی ہے، مغفرت کی دعا ہوتی ہے، لیکن جو ایک لمحے کے لیے دنیا میں سانس کو لیا تو آخر اس کا کون سا گناہ ہے کہ اس کی نماز جنازہ کو پڑھا جاتا ہے؟ تو دیوبندی جماعت کہتی ہے مولانا سمجھے نہیں، یہ بچے کی نماز جنازہ اس لیے پڑھتے ہیں تاکہ اس کے درجے بلند ہو اور ہمارے لیے قیامت میں نجات کا ذریعہ بن جائے،
میں نے کہا ارے پاگل، بچے کی نماز جنازہ میں یہ مسئلہ تجھے سمجھ میں آ گیا، غوث اعظم کے لنگر میں سمجھ میں نہ آیا، غریب نواز کی چھٹی کے اندر سمجھ میں نہ آیا؟ ہم اپنے باپ کے نام پر اگر عیسیٰ میں ثواب کرتے ہیں تو مقصد یہ ہوتا ہے کہ غریب کھائیں گے اور اس کے ثواب سے اللہ تبارک و تعالی ہمارے باپ کی مغفرت فرمائے گا۔ اور غوث اعظم کے نام کے اوپر جب لنگر ہوتا ہے تو مقصد یہ ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی غوث اعظم کے مرتبے میں بلندی عطا فرمائے گا اور ان کے صدقے میں ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے گا۔ یہ ہم لوگوں کا معاملہ ہوتا ہے۔ لہذا دوستو، ہم سرکار